بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجد شيئا وجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. اور جو لوگ منکر ہیں ان کے کام ایسے ہیں جیسے ریت جنگل میں کہ پیاسا اس کو دور سے دیکھ کر پانی سمجھنے لگے یہاں تک کہ جب اس کے پاس پہنچا تو اس کو کچھ نہیں پایا اور اللہ کو پایا اپنے پاس پھر اس کو پورا پہنچا دیا اس کا لکھا ہوا اور اللہ جلد حساب لینے والا ہے. یا جیسے اندھیرے گہرے دریا میں چلی آتی ہے اس پر ایک لہر پھر اس پر اور ایک لہر اس کے اوپر بادل ہیں اندھیرے ہیں ایک پر ایک جب وہ اپنا ہاتھ نکالے تو اس کو کچھ نہیں سوچتا اور جس کو اللہ نے روشنی نہیں دی اس کے واسطے کہیں روشنی نہیں ہے. کافر دو قسم کے ہیں, ایک تو وہ جو اپنے نظام اور عقیدے کے موافق کچھ اچھے کام کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ مرنے کے بعد کام آئیں گے, حالانکہ اگر کوئی کام بظاہر اچھا بھی ہو تو کفر کی شامت سے وہ اللہ مقبول اور معتبر نہیں. ان فریب خوردہ کافروں کی مثال ایسی سمجھو کہ دوپہر کے وقت جنگل میں ایک پیاسے کو دور سے پانی دکھائی دیا حالانکہ وہ حقیقت میں چمکتی ہوئی ریت تھی. پیاسا شدت تشنگی سے بیتاب ہو کر وہاں پہنچا, دیکھا تو پانی وانی کچھ نہ تھا, ہاں ہلاکت کی گھڑی سامنے کھڑی تھی اور اللہ تعالیٰ عمر بھر کا حساب لینے کے لیے موجود تھا. چنانچہ اسے اضطراب و حسرت کے وقت اللہ نے اس کا سب حساب ایک دم چکا دیا, کیونکہ وہاں حساب کرنے میں کیا دیر لگتی ہے. ہاتھوں ہاتھ عمر بھر کی شرارتوں اور غفلتوں کا بھگتان کر دیا. اور دوسرے کافر وہ ہیں جو سر سے پاؤں تک دنیا کے مزوں میں غرق اور جہل و کفر اور ظلم و عصیان کے اندھیروں میں پڑے ہوئے غوطے کھا رہے ہیں. ان کی مثال آگے بیان فرمائی کہ ان کے پاس روشنی کی اتنی بھی چمک نہیں تھی جتنے سرافر کے دھوکہ کھانے والے کو نظر آتی ہے. یہ لوگ خالص اندھیریوں میں اور تہبتہ ظلمات میں بند ہیں, کسی طرح سے روشنی کے شعاع اپنے تک نہیں پہنچنے دیتے. نعوذ باللہ من, یعنی سمندر کے تہ میں خود دریا کا اندھیرا, اس پر طوفانی لہریں جو ایک پر ایک چڑھی ہوئی ہیں, پھر سب کے اوپر گھٹا ہوا بادل یعنی گہرا بادل اور رات کا وقت, تو فرض کیا جائے ان اندھیروں میں اور اضافہ ہوگا. پھر اپنا ہاتھ اٹھا کر آنکھوں سے قریب کر کے دیکھے تو اندھیرے کو یا سے خود کا ہاتھ بھی اس کو نظر نہ آئے, جس کو ہمارے یہاں کہتے ہیں ہاتھ کو ہاتھ نہیں پہچانتا. اوپر مومنین کے ذکر میں جو یہدی لنوری منیشا فرمایا, یہ جملہ اس کے مقابل ہوا یعنی جس کو خدا تعالی توفیق نہ دے اسے اور کون روشنی پہنچا سکتا ہے. ان کی استعداد خراب تھی, توفیق نہ ملی اور دریا کے تہ میں گر کر انہوں نے سب دروازے روشنی کے اپنے اوپر بند کر لیے. پھر نور آئے تو کدھر سے آئے. گزشتہ کل جو مضمون بیان کیا گیا تھا یہ مضمون انہی باتوں کا تکملہ ہے. اوپر اللہ تعالیٰ نے اپنے نور کی مثال بیان فرمائی تھی اور اس سے استفادہ کرنے والے مومنین کی کچھ صفات بیان کی کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کو خرید و فروخت لین دین دنیاوی مشاغل اور کاروبار اللہ کے ذکر اور یاد سے غافل نہیں کرتے, کیونکہ وہ ہما وقت ان کو کھٹکا دھڑکا لگا رہتا ہے. ایک دن آئے گا کہ جس دن آنکھیں اور دل الٹ جائیں گے
اور اللہ کے پاس اپنی زندگی بھر کا حساب چکانا ہے. ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ان کے اعمال صالحہ کو ضائع نہیں کریں گے بلکہ جتنا کیا اس سے بڑھ چڑھ کر بدلہ عطا فرمائیں گے, اور اللہ تو جس کو چاہے بے حساب روزی عطا فرمائے دنیاوی اعتبار سے بھی اخروی اعتبار سے بھی. تو ان آیات میں ایمان والوں کا حال اللہ نے بیان فرمایا تھا, اب اس کے بالمقابل کافروں کا حال بیان کیا جا رہا ہے. اور کافروں میں بھی دو قسم کے لوگ ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کچھ لوگ پنیہ سمجھ کر کچھ اچھے کام کرتے ہیں, برت رکھنا, غریبوں کو کھانا کھلانا, پانی پلانا, سبیل وغیرہ لگاتے ہیں. تو یہ وہ کافر ہیں جو کچھ اچھا کام کر کے اس بات کی امید رکھتے ہیں کہ ہم کو آخرت کے اندر ثواب ملے گا, حالانکہ آخرت میں ثواب ملنے کے لیے ایمان شرط ہے. کوئی آدمی کتنے ہی نیک کام کرے لیکن ایمان نہیں ہے تو اس کے اعمال پر آخرت میں کوئی بدلہ نہیں ملے گا. بخاری شریف میں ایک روایت آتی ہے, حضرت حکیم ابن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے ایمان لانے کے بعد حضور سے ایک دن پوچھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میں ایمان لانے سے پہلے بھی بہت سے اچھے اچھے کام کرتا تھا, مثلا غلاموں کو آزاد کرتا, بھوکوں کو کھانا کھلاتا, ننگوں کو کپڑے پہناتا, تو کیا ان اعمال کے اوپر مجھے اجر ملے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسلمت علی ما سلفت من الخیر, تم نے جو کچھ اچھے کام کیے اس کو ذریعہ بنا کر اللہ نے تم کو ایمان کی ہدایت عطا فرمائی. مطلب یہ ہوا کہ دنیا میں تو تم کو اس کا بدلہ جو ملنا تھا مل چکا, لیکن آخرت میں اس کے اوپر کوئی بدلہ نہیں ملے گا. تب اندازہ لگائیے اللہ نے ایمان کی کتنی بڑی دولت ہم کو عطا فرمائی کہ اگر ہم راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو بھی ہٹاتے ہیں ہمارے نام اعمال میں صدقے کا ثواب لکھا جاتا ہے. جیسے حدیث میں فرما عمادت العادہ علی طریق صدقہ, راستے سے تکلیف دہ چیز کانٹا پتھر کانچ وغیرہ کا ہٹانا یہ بھی بہرحال صدقہ ہے, تو ایمان کی دولت اور اس کی برکت ہے. تو ایک کافر تو وہ ہیں جو کچھ نیک اعمال کر کے بدلے کو امید رکھتے ہیں لیکن ان کو بدلہ نہیں ملے گا, اور دوسرے تو اس سے بھی گئے گزرے ہیں جس کو اگلی آیت میں بیان فرمایا. یا پھر دوسرے کافروں کی مثال ایسی ہے جیسے سمندر کہ اس کے تہہ کے اندر کوئی چیز پڑی ہوئی ہو. ایک تو سمندر کی تہہ میں رہنے سے کتنا اندھیرا ہوتا ہے, دوسرا اس کے اوپر بڑی بڑی موجیں ابھر ابھر کر آ رہی ہیں, لہریں جس کو لاٹ کہتے ہیں اپنے علاقے میں, ڈبل اندھیرا ہوا. پھر اس کے اوپر گھٹا ٹوپ اندھیری اور نہایت کالے ڈارکنیس بادل ہیں, تب تین تین اندھیریاں جمع ہو گئی, سمندر کی اندھیری, اس کے اوپر اٹھنے والے لہروں کی اندھیری, اور رات کی تاریکیاں, حتیٰ کہ خود اپنا ہاتھ اپنے ہاتھ کو سجائی نہیں دیتا. کہتے ہیں نا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دے رہا ہے, کہ ان کافروں کی مثال ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نور ہدایت کو تو عام فرما دیا لیکن ان کے اصلی بدبختی کی بنیاد پر یہ تاریکی میں بھٹک رہے ہیں اور اس نور ایمان و ہدایت سے فائدہ اٹھانا ہی نہیں چاہتے. دراصل وہ حرمان نصیب ہیں کہ ان کے اپنی بدبختی کی بنیاد پر ایمان سے محروم ہو گئے. اور اللہ جس کو نور یعنی روشنی عطا نہ فرمائے, فما لہ من نور, اسے کوئی روشنی دے ہی نہیں سکتا. مراد یہاں روشنی سے ہدایت ہے, اور ہدایت اللہ کے قبضے میں ہے. اللہ تعالیٰ نے ہدایت کے اسباب کو واضح فرما دیا, کھول کر رکھ دیا. اب اگر کوئی اس سے استفادہ کرے تو اللہ نے اس میں اس کے صلاحیتیں ودیت رکھی ہیں, اور اگر کوئی صلاحیتوں کے باوجود بھی قبول نہ کرے اور یہ کہے کہ میرے قسمت میں ہدایت نہیں تھی تو یہ بے وقوفی اور نادانی ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمارے سامنے راستے کھول کر رکھ دیے. اس کی مثال ہم یوں سمجھو کہ بجلی چلی گئی اچانک, پھر اس کے بعد کسی نے چراغ جلایا تو کام کرنے والے کے لیے روشنی اتنی بھی کافی ہے, مگر ایک ناتان ایسا ہے کہ آنکھیں بند کر کے بیٹھ گیا اور کرا کہ مجھے کچھ دکھائی نہیں دیتا تو میں کیا کروں, تو اس کو کہیں گے بے وقوف, روشنی کا قصور نہیں ہے, قصور تیرا ہے, تو ذرا آنکھیں کھول کر دیکھ تو صحیح کہ روشنی ہے اس میں تو کام کر سکتا ہے. تو اللہ نے اس طرح ہدایت کے نور کو عام فرما دیا, لیکن یہ کافر ہدایت سے آنکھیں بند کر کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کچھ سجائی نہیں دے رہا ہے. ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا, وہ ملم جال اللہ نور فما لہ من نور, اللہ جس کو روشنی نہ دے اسے کوئی ہدایت اور روشنی نہیں دے سکتا. ان آیات کے بعد ہم کو آپ کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں نور ہدایت عطا فرمایا,
جس کی وجہ سے دنیا میں بھی ہم کفر و ضلالت کو، ہدایت و گمراہی کو، نیکی اور برائی کو پہچان رہے ہیں، اور آخرت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نور کے ذریعے سے اپنی رضا، غور و غلمان اور دائمی نعمت عطا فرمائیں گے. ابھی ہماری اپنی ذمہ داری ہے کہ ہم اس نور ہدایت کو اپنے سینے سے لگائے رکھ کر اس کے مطابق عمل کریں، ورنہ بعض مرتبہ گناہوں کی کثرت یا ماحول کی نحوست یا فتنوں کا شکار ہو کر آدمی اس نور سے محروم بھی ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کی حفاظت فرمائے. سبحان اللہ وبحمد، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.